السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے عبدالرحمن اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں عبدالرحمن ولوگ. تو آج میں آپ لوگوں کو غلیلہ کی طرف لے کے جا رہا ہوں. یہ جو جگہ ہے یہ یوں سمجھ لیں شام اور رم سے جو پہلے جو جگہ آتی ہے اس کے بیچ میں ہی آتی ہے، اور اس جگہ میں لوگ ابھی لوگ یہ گھر بنا رہے ہیں، اور آہستہ آہستہ جو کم از کم 20-25 جو گھر ہیں وہ بن چکے ہیں اور باقی لوگ بنا رہے ہیں. تو اس جگہ کی لوگوں کی یہ اس جگہ کی یہ خاصیت ہے کہ اس جگہ کے اوپر ان لوگوں نے جو سمندر ہے اس کے اوپر مٹی رکھ کے ان لوگوں نے وہ یعنی گھر بنا رہے ہیں. تو آج میں آپ لوگوں کو اس جگہ کے پاس لے کے جا رہا ہوں اور اندر سے آپ کو جگہ بھی دکھاؤں گا اور یہ کیسی بنی ہوئی ہے. تو ابھی ساتھ فی الحال میرے ساتھ میرا کزن بھی آئے گا، تو اس کو بھی پہلے اٹھاؤں گا، پھر اس کے آگے سے پھر آگے آپ کو ساتھ لے کے جاؤں گا. تو چلتے ہیں پھر. جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ اس جگہ کے بارے میں، غلیلہ کے بارے میں ہم لوگ یہاں پر جا رہے ہیں. تو یہاں پر ہم لوگ آئے ہیں، ابھی شام کے وقت آئے ہوئے ہیں یہاں پر، کیونکہ دوپہر کے وقت نہیں آ سکتے تھے، اس وقت بہت گرمی ہوتی ہے، اسی وجہ سے ہم لوگوں کو شام کی طرف آنا. آپ لوگوں کو یہ سمندر دکھائی دے رہا ہے، اس کے اوپر ان لوگوں نے پوری جگہ مٹی چڑھا کے اس طرح کا بنایا ہوا ہے. تو میں ابھی آپ لوگوں کو یہ جگہ بھی دکھاتا ہوں، یہ پوری جگہ کیسی ہے. ساری جو جگہ میں نے ابھی آپ لوگوں کو دکھائی ہے یہ پوری یوں سمجھ لیں ان لوگوں نے خود بنائی ہوئی ہے، اور یہاں پر ان لوگوں نے پورا ترتیب کیا ہوا سارا، یعنی مٹی اوپر سمندر کے اوپر مٹی چڑھائی ہے، پھر اس طرح ان کو جگہ بنائی ہے، کیونکہ یہاں پر یہ لوگ گھر بنا رہے ہیں جو شیخ زائد ہاؤسنگ اسکیم کی طرف سے جو ان کو حکومت دیتی ہے. تو یہاں پر یہ لوگ گھر بناتے ہیں، پھر اس جگہ کو ڈیولپ ابھی کر رہے ہیں یوں سمجھ لیں. تو یہ جگہ دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، یہ سمجھ لیں جب آپ لوگ شام کی طرف جا رہے ہوں گے تو راستے میں یہ جگہ آتی ہے، راستے میں آپ لوگوں کو یہ جگہ ملے گی. ابھی میں یہ اپنا کزن جو ہے اس کے پاس آیا ہوں، تو دیکھتے ہیں یہ کیا پی رہے ہیں. ہاں بھائی، تو کیا پینے لگا؟ چل پھر تھوڑا جلدی پی اور مجھے بھی دے. یہ جو ابھی یہ پی رہے ہیں اس کو بولتے ہیں دوخا، یہ ادھر ایمریٹس میں ملتا ہے، اور یہاں پر یہ سمجھ لیں یہ چار سگریٹ ملے تھے ایک بندہ نا، چار سگریٹ ملا کے یہ ایک یعنی اس کا ایک کش ہے، یہ بہت اسٹرانگ ہوتا ہے. تو اس کے اوپر بھی آپ لوگوں کو کبھی ویڈیو بنا کر دکھاؤں گا. تو یہ جیسا کہ میں آپ لوگوں کو بتا رہا تھا دوکھے کے بارے میں، جب بھی خود پینے لگے تو یہ دوکھا ادھر کا، تو ابھی میں ایک کش لے رہا ہوں اس کا، دیکھ رہے دیکھتے ہیں آپ. تو آج کا ولوگ بس اتنا ہی، تو چلتے ہیں پھر. Get a remix, pop champagne.